حضرت امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ وسائل اعلام کے فروغ پر مشتمل ایک ادارہ ہے جس کے ماتحت متعدد چینلز کام کر رہے ہیں، جن میں سے 5 ٹی وی چینلز اور 1 شیعہ ویوز کے نام سے اخبار ہے، اور اس میں 5 زبانوں میں نشریات کی جاتی ہیں جو کہ عربی، فارسی، انگلش، ترکی اور اردو ہیں، اور مسلسل بذریعے سیٹلائٹ اور انٹرنیٹ، ٹی وی اور موبائل پر تمام ممالک میں مشاہدے کے لیے دستیاب ہے۔ امام حسین علیہ السلام چینل 4 پہ زبان اردو امام حسین علیہ السلام میڈیا گروپ کا ایک حصہ ہے۔ اس چینل کی تاسیس کا مقصد تمام دنیا، بالخصوص ہندوستان اور پاکستان میں اردو ثقافت سے تعلق رکھنے والے افراد کو مخاطب کرنا ہے۔ اس چینل کا مرکزی دفتر کربلا مقدسہ عراق میں ہے، اور اس کا ماتحت دفتر لکھنؤ ہندوستان میں ہے۔